موبایل میں سب غلام حسین پٹھان نظر ایندو جتے کتے ہلر سوچو پتہ ملتے غلام حسین پٹھان اے پہلوان رام شیدی ضلع سانگر ضلع ٹھٹو لگے تاری سٹی سٹی موٹی سنگل دوستو نذیر بھٹل اوے قسم مرشد بھرپور تاری لگے لگے تاری تو تاری نہ بلند ہتن میں نفو بند تاری لگے نذیر بھٹل سٹی موٹی سنگل پہلی جوڑ میں ہت پجیا پہلوان غلام حسین پٹھان اے پہلوان رائم شیدی ملتے سخت مقابلہ سدر پانی کا سل یہ تو سٹھا طریقہ کون ہے مجھے مہمان ہے جے تو چاہیں تو توسا وڑایا شیدی جے تو جی دل کی خواہش ہو جے باقی جے تو نا جائز کی جو تو ویاری چھڑیا تو مہمان ہے تو جی لائے دتا بابا غلام سین کہتا ہوں وڑا تو وڑایو تا لگی وہ شیدی لائک نہ ہے تاری لگے غلام سین جی ملن سو بھائی بھلا پہلوان وا غلام سین وارا انعام میں حلیم خان پٹھا گے واہ سیدھی تو جائے گھمائے گا چلا کھل گئے کھل گئے واہ ہر ہر ہٹ کے چھوٹ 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 واہ غلام حسین پٹھا واہ غلام حسین پٹھا نعرہ حیدری دوستو سب دوستن کے مجھے اپیلا غلام حسین نے پسند کے سب دل سے لے نام لو لیکن تاریخ غلام حسین پٹھان لا